پیور میکس واٹر ٹینک پاکستان میں پہلی بار ملٹی لیٹر خوبصورت ڈیزائن لیے ایف ٹی ایس سعودی عرب سے تصدیق شدہ 100% فوڈ گریڈ مٹیریل، فضائی آلودگی، زنگ، کائی، جراثیم اور بدبو سے پاک، یو وی مٹیریل کے مناسب طریقہ کار سے پانی ٹھنڈا رکھنے کی افادیت عام واٹر ٹینکس کے مقابلے اوسطن زیادہ، لائف ٹائم گارنٹی۔ پیور میکس واٹر ٹینک آپ کی صحت کا ضامن، ہر اچھے سینٹری سٹور پر دستیاب ہے۔ پیور میکس واٹر ٹینک۔